आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया गया। जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने NA-75 डस्का के पूरे हल्के में ज़िमनी इंतखाबात दोबारा कराने का हुक्म दिया है। इससे पहले इलेक्शन कमीशन का भी यही फैसला था, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ने चैलेंज किया था। आज के फैसले के बाद यहाँ ज़िमनी इंतखाबात इस माह की 10 तारीख को होंगे। ये भी खबरें हैं कि इलेक्शन कमीशन डस्का में ज़िमनी इंतखाबात फ़ौज की सिक्योरिटी में कराएगी। प्राइवेट गनमैन मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों के बाहर हवाई फायरिंग की। इनके अपने उम्मीदवार के सिक्योरिटी गार्ड फायरिंग करके वहां से भाग गए। 361 पोलिंग स्टेशन 337 में हम जीत रहे थे। हमारी सीट हमारी लीड के साथ हमें वापस नहीं की जाएगी। ये मेरा एक दूसरा रूप देखेंगे। अली असजद मल्ली यहाँ से वाज़े तौर के ऊपर इलेक्शन जीत चुके हैं और उनका नोटिफिकेशन किया जाना अज़हद अहम। अब इलेक्शन इंशाअल्लाह ताला होगा तो पूरे हल्के में दोबारा होगा। NA-75 डस्का में दोबारा पोलिंग का हुक्म दे दिया गया है। हमारी जंग की पहली फतह हमें हो चुकी है। हम इदारों के फैसलों को मानते हैं, सरे तस्लीम हम है। आज जो फैसला आया है NA-75 डस्का की आवाम का तर्जुमान फैसला है। मुस्लिम लीग नून के साथ NA-75 में पूरा मैदान लगाएंगे। आज केस की समाअत 3 रुकनी बेंच के सरबराह जस्टिस उमर अता बंदियाल के साथ जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस सज्जाद अली शाह ने की। अपना मुख्तसर फैसला सुनाते हुए जस्टिस बंदियाल ने कहा कि आईन और कानून और अपने इख्तियार को मद्देनज़र रख के फैसला किया गया है। तफसीली फैसला बाद में आएगा, जिसमें आइंदा ऐसे इक़दाम से बचने की गाइडलाइन भी जारी होगी। दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल थे कि इलेक्शन कमीशन ने फैसला कानून की खिलाफ वर्जियों पर दिया था। फायरिंग के वाक़यात पूरे हल्के में हुए, लोग वोट डालने नहीं आए। IG पंजाब और दीगर हुक्काम ने फ़ोन नहीं सुने। वकील ने कहा अगर इलेक्शन एक्ट की तमाम शिकों पर अमल दरामद ना हो तो इलेक्शन करदम तसव्वुर होता है। इलेक्शन वाले दिन मुताद्दिद शिकों की खिलाफ वर्जी हुई। PTI के उम्मीदवार के वकील का कहना था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर को कौन कहाँ ले गया था, उनकी गुमशुदगी के जिम्मेदार सामने आने चाहिए। इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ गलत है कि लोग वोट डालने नहीं आ सके। तयन करना होगा कि फायरिंग और कत्ल और गारत का फ़ायदा किसको हुआ। इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार होने के बजाय हक़ाइक़ छुपा रहा है। जस्टिस अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि 20 पोलिंग स्टेशन पर कानून के खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं। फायरिंग से 2 अफराद कत्ल और 1 ज़ख्मी हुआ है। इलेक्शन कमीशन डस्का में मुनासिब इक़दाम करने में नाकाम रहा है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जो कि गायब हुए थे, जो कि उस दिन नहीं मिल रहे थे, उन्होंने इस इंतखाबी अमल को सबटैच किया है और नताइज मुतासिर हुए तो दोबारा पोलिंग हो सकती है। बहरहाल 10 अप्रैल को इलेक्शन होंगे, पूरी सिक्योरिटी के साथ होंगे। और अब 10 अप्रैल को इलेक्शन होंगे तो क्या ये बात तय है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बासानी इन इलेक्शन को जीत जाएगी? इसका बाकायदा जायज़ा लेते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब हबीब अकरम, मुमताज़ न्यूज़ एनालिस्ट हैं, इलेक्शन अफेयर्स कि बहुत ही मुमताज़ माहिर हैं। हमारा बहुत मकबूल प्रोग्राम है, इख्तिलाफी नोट होस्ट करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हबीब अकरम साहब। जो अब तक का हमने समा देखा ज़िमनी इंतखाबात और फिर उसके बाद जिस तरह की कैंपेन डेवलप की नून लीग वगैरह ने, लगा ऐसे कि जैसे कि ये बहुत ही एक सिंपल केस था जिसमें कि नून लीग बहुत आसानी से ये इलेक्शन जीत जाती और PTI ये इलेक्शन हर सूरत में हार जाती। एक तो ये बताइए कि क्या वाकई ऐसा होना था, और चलें अब नहीं हुआ तो क्या 10 अप्रैल को ये बात साबित हो जाएगी? खान साहब, आपका जो एनालिसिस है वो बिल्कुल ठीक है और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है कि ये नून लीग के लिए बहुत आसान इलेक्शन था जीतना, उसकी वजह यह है कि ये सेंट्रल पंजाब का इलाका है और अमूमी तौर पर सेंट्रल पंजाब में नून लीग के ने 2018 में भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिखाए थे। और फिर डस्का का NA-74 बिलखुसूस वो इलाका है कि जहाँ डस्का शहर में नून लीग को गैर मामूली तौर पर हमायत हासिल है और डस्का के गर्दो नवाह में जो ख़ास तौर पर डस्का की जो दूसरा यानी इसी हल्के का जो दूसरा हिस्सा है PP41, वहाँ पे अगरचे नून लीग सीट नहीं जीत सकी थी लेकिन वहाँ पर भी नून लीग की हमायत सिग्निफिकेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मजमूई तौर पर जो स्ट्रेटजी थी वो ये थी कि हम देहात से
ہم دیہات سے حاصل کریں گے لیڈ اور پھر شہر میں اس کو الٹ دیں گے, ہم اتنی لیڈ لے کے آئیں گے کہ جو پی ایم ایل این کی لیڈ شہر میں ہے اس کو اوورکم کر لیں گے. یہ کرنا بہت مشکل کام ہے, ماضی میں بھی ایسا کبھی نہیں ہو سکا. تو لہٰذا نون لیگ تو ایک کمفرٹیبلی یہاں سے جیت سکتی تھی. لیکن دوسرا اس کے ساتھ اب جو صورتحال ہوئی ہے اس میں جہاں نون لیگ کے لیے یہ فیصلہ کہ الیکشن کمیشن نے یہاں پر پورے حلقے کے الیکشن کو کالعدم قرار دے دیا, وہ نون لیگ کے لیے سیاسی فتح تو ضرور ہے, اس کا جو اس نے نیریٹو بیان کیا تھا اس کی فتح بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہے. لیکن اسی اثنا میں ایک بنیادی اور جوہری تبدیلی بھی آ گئی ہے, وہ یہ ہے کہ بلدیاتی ادارے بحال ہو گئے ہیں. اور اس پرٹیکولر حلقے کی اگر بات کی جائے تو یہاں پہ جو ڈسکا کی میونسپل کمیٹی ہے, خان صاحب وہاں پر جو اس کے سربراہ ہیں وہ آزاد حیثیت میں منتخب ہوئے تھے, اور بہت سے یونین کونسل کے جو چیئرمین تھے وہ اب پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ الائن ہو چکے ہیں. تو ان لوگوں کو دوبارہ ایک طاقت میسر آ گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو, جو کسی نہ کسی درجے میں ڈسکا شہر کے اندر جو مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے, ماضی میں بھی رہا ہے اور آج بھی ہے, وہاں کسی نہ کسی درجے میں پی ٹی آئی کو تقویت ملے گی. اور اگر ہم ریزلٹس کو اور اسٹریٹجی کو, پرانی اسٹریٹجی یعنی جو ہم نے فروری میں الیکشن ہوا اس کو اگر دیکھیں تو اس کے مقابلے میں آج نون لیگ کے لیے الیکشن جیتنا یہاں پہ, اگرچہ آج بھی وہ نون لیگ پی ٹی آئی سے تھوڑی سی آگے, لیکن کچھ مشکل ضرور ہوگی. لیکن حبیب اکرم صاحب جو 2018 کا الیکشن ہوا تھا اس میں بھی ڈسکا میں جو کیفیت تھی, جو کانفیگریشن تھی, جو کینڈیڈیٹس تھے ان کی, اس میں اور فروری میں بھی ایک بنیادی تبدیلی آ گئی تھی. گویا کہ وہ کمزوری جو پی ٹی آئی کی 2018 کے الیکشن میں تھی وہ فروری کے الیکشن میں بھی نہیں تھی. 2018 کے الیکشن میں ہوا یہ تھا کہ جو اینٹی پی ایم ایل این ووٹ تھا, جو بالخصوص ڈسکا شہر سے باہر اور گرد و نواح کے علاقوں میں تھا, وہ خان صاحب دو حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا. اس میں ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ امیدوار تھے اور دوسری طرف ایک آزاد امیدوار تھے. ان دونوں کے درمیان چونکہ ووٹ تقسیم ہو گیا تھا تو لہٰذا جو موجودہ امیدوار ہیں پی ایم ایل این کی, ان کے والد الیکشن جیت گئے تھے. تو اب بھی جو صورت, اگرچہ وہ بھی تھوڑے سے مارجن سے جیتے تھے, اب جو معاملہ ہے کہ وہ یہ بات تو آپ کی 100% درست ہے, اور یہی ہم نے اس الیکشن میں بھی دیکھا کہ اس الیکشن میں ان دونوں پارٹیوں نے, پی ٹی آئی نے اور ان کے مخالفین نے آپس میں اتحاد کر لیا, اور اتحاد کے بعد صورتحال کو بدل دیا, جوہری طور پہ تبدیل کر دیا. لیکن پی ایم ایل این کو ایک ایج ہے, وہ ہے اس کا نیریٹو جو 20 ستمبر 2020 کے بعد وجود میں آیا, اور اور پاکستان تحریک انصاف کی کمزوری ہے اس کی پرفارمنس جو بالخصوص معاشی میدان میں ہے, اور معاشی میدان میں چونکہ چیزیں تیزی سے مہنگی ہوئی ہیں اور کوئی معاشی ریلیف نہیں مل سکا لوگوں کو, اور ایک عمومی طور پر پنجاب میں بد انتظامی کا جو لیبل ہے وہ بھی لگا ہوا ہے. تو لہٰذا وہاں پر یہ پی ٹی آئی کی کمزوری بن کر پی ٹی آئی کو جسے کہتے ہیں نا نوئنگ ایٹ اٹ اسپورٹ, وہ والی صورتحال ہے. بہت شکریہ. حبیب اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وزیر اعظم عمران خان کا ایک بڑا سردرد مہنگائی ہے. مہنگائی میں چینی کی مہنگائی بہت بڑا سردرد ہے. چینی کے مل مالکان کے خلاف, چینی کے ڈیلرز کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. اس دوران ہم نے حکومت کی بات سنی ہے, ایف آئی اے کی بات سنی ہے, چینی مل مالکان کی بات نہیں سنی. وہ کہتے ہیں کہ ہماری بھی تو سنو, سارا قصور ہمارا نہیں ہے, حکام کا بھی بہت بڑا قصور ہے. دوسری تصویر آپ کو دکھاتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ملک میں جاری مہنگائی کو کم کرنے سے زیادہ امپورٹنٹ کام وزیر اعظم عمران خان کے لیے اس وقت کوئی نہیں ہے. ان کی کوشش کے باوجود بنیادی اشیاء خوردنوش کی قیمتیں نیچے لانے میں کوئی بڑی کامیابی نہیں ہو رہی, اور سب سے زیادہ اہم مسئلہ اس وقت دوسری چیزوں کے علاوہ چینی کی قیمتیں ہیں. عمران خان کے دور حکومت میں صرف چینی کی قیمت میں 80% اضافہ ہو چکا ہے. ادارہ شماریات کے مطابق ملک میں اس وقت چینی کی اوسط قیمت 100 روپے 92 پیسے تک پہنچ گئی ہے, اور چین کی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے پچھلے سال اکتوبر میں حکومت پنجاب نے گنے کی نئی قیمت اور کرشنگ سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا, جس میں گنے کی فی من قیمت 200 روپے مقرر کی گئی تھی. ساتھ ہی کرشنگ سیزن کے آغاز پر تاریخ 10 نومبر کر دی گئی تھی. ان سب کے باوجود, تمام اقدامات کے باوجود چینی کی قیمت میں کمی نہیں آئی. حکومت کہتی ہے کہ چینی شوگر مافیا سٹے بازی کے ذریعے مصنوعی طور پہ قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے. اسی ہفتے شوگر سٹہ بازوں اور واٹس ایپ گروپ تک رسائی کے دوران حکومت کے دعوے کے مطابق پتہ چلا کہ رمضان المبارک میں چینی کی قیمتوں میں 20 سے 25% تک اضافہ کیا جا رہا تھا. ہمارے پاس جو انفارمیشن تھی وہ یہ تھی کہ رمضان کے مہینے میں چینی کی پرائس میں بہت زیادہ اضافہ کرنے جا رہے تھے. یہ جو واٹس ایپ کی چیٹس ہیں
یہ جو لیجرز ہیں سارے، یہ اس بات کا ثبوت ہیں کہ ہماری انفارمیشن بالکل درست تھی۔ ابھی تک جو ہمیں الیکٹرانک شواہد کی جانچ پڑتال سے 40 سے زائد سٹا مافیا کے جو سرغنہ کے 16 واٹس ایپ گروپس وہ سارے انرتھ کیے جا چکے ہیں۔ 40 سٹا باز تھے پنجاب میں جن کے اکاؤنٹس کو سرچ کیا گیا ہے، ان میں سے 464 ذاتی بینک اکاؤنٹس میں، کسی کمپنی کے نام پہ نہیں، ذاتی بینک اکاؤنٹس ہیں ان کے، اس میں 106 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز ٹریس ہوئی ہیں۔ انہی واٹس ایپ کے گروپ کے تھرو جو کچے کھاتے تھے ان میں سے 392 خفیہ اور بے نامی اور تھرڈ پارٹی کے بینک اکاؤنٹس کا بھی پتہ چلا ہے۔ یہ ساری جو ہے، یہ جتنی ٹرانزیکشن ہے، اگر یہ لیجٹیمیٹ بزنس ہے تو اس کے اوپر آپ کو ٹیکس دینا پڑتا ہے، سیلز ٹیکس ہوتا ہے، یہ سیلز ٹیکس کی بھی چوری ہے۔ حکومت کا الزام ہے کہ مل اونرز کسانوں کو سپورٹ پرائس سے کم قیمت ادا کرتے ہیں، کسانوں کو کچی پرچیوں پر ادائیگی کرتے ہیں، آف دا بک خریداری ہوتی ہے، ڈبل بکنگ اور اوور انوائسنگ ہوتی ہے، چینی کی پیداواری لاگت اصل لاگت سے کہیں زیادہ ظاہر کی جاتی ہے اور قیمت کے اصل تعین کے لیے حکومت سے تعاون نہیں کیا جاتا۔ ان الزامات کا جواب جاننا ضروری ہے اور اسی لیے ہم نے آج دعوت دی ہے پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن کو۔ ان کے ترجمان جناب وحید چودھری ہمارے ساتھ ہیں۔ بہت بہت شکریہ چودھری صاحب۔ یہ بتائیے گا کہ معاملات اور سنگین ہو گئے ہیں، شوگر کمیشن رپورٹ آئی، پھر اس کے بعد دوسرے معاملات ایف آئی اے وغیرہ کے سامنے آئے اور اب تازہ ترین یہ الزام لگایا گیا ہے کہ باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے اور اس کے لیے سٹہ باز اور دوسرے جو ملرز ہیں ان سے منسلک لوگوں نے واٹس ایپ گروپ بنائے ہوئے ہیں، 17-18 واٹس ایپ گروپ کا سراغ لگا ہے اور جن سے ثابت ہوا ہے اور ٹیکنیکل انفارمیشن نے تصدیق کی ہے کہ ایک منصوبے کے تحت قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ سر یہ جو بات کی ہے، یہ پہلے پچھلے سال بھی ایشو اٹھا تھا قانون سے، یہ ایک پرائیویٹ، میں پہلے سمجھے کراچی اپنا کمیونٹی ایکسچینج میں بھی شوگر لسٹڈ ہے، وہاں کاروبار ہوتا ہے، یہ ایلیگل چیز ہے اپنا کراچی کمیونٹی ایکسچینج میں، لیکن ادھر اپنا جو ڈپازٹ ہے وہ 8 سے 10 روپے کلو ہوتا ہے، ادھر لوگوں نے پرائیویٹ وہ آپس میں پرچیز سیل کرتے ہیں۔ اگر یہ ایلیگل ہے تو ان کو ضرور پکڑنا چاہیے، گرفتار کرنا چاہیے، اس میں مل اونر کا کوئی قصور نہیں ہے۔ نمبر 2، یہ چینی کہتے ہیں چینی فارورڈ سیل کرتے ہیں، ہر مل کو 15-20 مہینے کی چینی فارورڈ سیل کرنی پڑتی ہے، ہم نے سیلریز دینی ہوتی ہیں، ہم نے سیل ٹیکس جمع کرانا ہوتا ہے، بینک کا انٹرسٹ دینا ہوتا ہے، ہم نے وہ اس حساب سے چینی کی سیل کرتے ہیں۔ لیکن اگر میں نے 7 تاریخ کو بینک کی قسط دینی ہے تو میں 5-6 کو اگر چینی تو نہیں بیچ سکتا، میں نے اس 20 کروڑ روپے کی پیمنٹ دینی ہے تو کس طرح ایک دم 20 کروڑ کا میں بائی ڈھونڈوں گا؟ یہ اس لیے ہم نے ایک سسٹم بنایا ہوتا ہے کہ کتنے دنوں میں کون کتنی لفٹنگ ہم نے کروانی ہے اور ہمیں کتنی ادائیگی آنی ہے۔ اب اس ایشو کو ہم تو خود کہتے ہیں، جو پرائیویٹ سٹا ہے، ہم نے خود شکایتیں کی، شہباز شریف صاحب کے دور میں 2-3 دفعہ ہم نے ریڈز کروائیں، گرفتاریاں کروائیں، ہم تو اس سٹے کے خود خلاف ہیں۔ 3 سال ان سٹا بازوں نے ہماری تو کمر توڑ دی تھی، ہم تو نہیں چاہتے وہ سٹا ہو۔ اس کے علاوہ جو بات کی جا رہی ہے یہ اپنا تو چودھری صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن نے اپنا اشتہار بھی دیا ہے، اس میں وہ کہتے ہیں کہ چینی قیمتوں کی بڑی وجہ جو ہے وہ شوگر کین کمشنر کا اور جو گورنمنٹ کی جو ایکشنز ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں چینی کی قیمتوں میں اضافے کے، نہ کہ چینی مل مالکان۔ یہ ذرا ایکسپلین کیجئے یہ کیسے ہوا ہے؟ سر نہیں، وہ اصل میں اس کے ہم نے جو واضح بات یہ ہے کہ ہم نے 19 نومبر کو یہ لیٹر لکھا تھا، میں آپ کو وقتی کمی باعث بھیج نہیں سکا، ہم نے حکومت پنجاب کو خط لکھا تھا کہ گنے کی پرائس اوپر جا رہی ہے، اس سے چینی کی قیمتیں بڑھ جائیں گی، تو انہوں نے آگے سے جواب لکھ دیا، بلکہ حماد حسن صاحب کے آفس لکھا سینٹر میں، حماد حسن صاحب کا جواب آیا ہے یہ اوپن مارکیٹ ہے جی، منیمم سپورٹ پرائس ہوتی ہے، گنے کی قیمت جتنی مرضی ہو جائے، اور پھر فخریہ طور پہ گورنمنٹ 3 مہینے جب سیزن چلتا رہا، فخریہ طور پہ گورنمنٹ کہتی رہی اس دفعہ ہم نے کسان کو بہت قیمت دلائی ہے جو پچھلے سال نہیں ملی، اس سے پچھلے سال نہیں ملی۔ جناب اگر مہنگا گنا ہم لیں گے، گنا مہنگا بکے گا تو چینی بھی مہنگی ہوگی۔ یہ ہم بھول جاتے ہیں کہ چینی گنے میں 75% سے 80% وہ گنے کی کاسٹ ہوتی ہے، اور مجھے آج تک نہیں سمجھے یہ ہر سال یہ کیوں ہوتا ہے۔ اور جب یہ دیکھیں اس میں اپنا دسمبر کی میں آپ کو چینی قیمتیں بتا دوں کہ دسمبر کے ہفتے سے یہ 80+, 85, 90 یہ شروع قیمتیں تو 90 ہو گئی ہیں 2 مہینے پہلے سے، سیزن کے سٹارٹ اپنا ڈیورنگ سیزن، کیونکہ گنا ڈیورنگ سیزن جو ایوریج ہے
केंद्र कमीशन के पास है 255 से लेकर 280 रुपये तक की हर इलाके की शुगर केन की प्राइस है, एवरेज प्राइस मिलों की। रिकवरी है 8.9 से लेकर 10% तक सिंध में। हर मिल की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अपनी होती है। हमने बारहा सीज़न के दौरान अखबारों में इश्तिहार दिए कि चीनी महंगी, लेटर लिखा हमाद अजहर साहब को, ये मैं आपको लेटर भेज नहीं सका, वर्ग की कमी की बाइस दोबारा भेज दूंगा कि गन्ने की कीमत बढ़ रही है, ऐसे चीनी महंगी हो जाएगी। हमाद अजहर साहब की मिनिस्ट्री से जवाब आया कि ये ओपन मार्केट है, इसमें ओपन मार्केट में हम गन्ने की प्राइस को एक सिंपल सवाल मैं आपसे पूछूं कि जो इस वक्त चीनी की कीमतें हैं पंजाब में और सिंध में, शुगर मिल मालिकान से कहा जाए कि जी कि आप ये साबित कर दें किसी भी ऑडिट के सामने, किसी भी फोरेंसिक ऑडिट के सामने कि ये एक मुनासिब प्रॉफिट के बाद आप साबित कर दें कि जी ये कीमत इससे कम हो नहीं सकती, ये आपके लिए कोई मुश्किल काम तो नहीं होगा? हाँ साहब, माशाल्लाह, यही मैं सवाल आपसे सुनना चाह रहा था। हम 17 मार्च को 4 बंदों का डेलीगेशन गया, वकार मसूद साहब से मुलाकात हुई है, BR चेयरमैन बैठे थे। हमने कहा ये ऑडिट करा लें, 4 इंडिपेंडेंट चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म्स को बुला लें। उन्होंने हमसे वादा किया हम 4 फर्म से इंडिपेंडेंट ऑडिट कराएंगे। ये 17 मार्च की बात कर रहा हूँ। आज 2 हफ्ते बाद भी उनका कोई जवाब नहीं है। हम तो कहते हैं इंडिपेंडेंट फर्म्स का पेमेंट भी हम देंगे, फर्म्स को जितना खर्चा होगा हम देंगे, आप उसमें करवा लें, हमें तो कोई इतराज़ नहीं है। और देखें हाँ साहब, सबसे बड़ी जो ज़्यादती हमारे साथ हो रही है इस नोटिफिकेशन की वजह से कि जब ये चीनी की कीमतें बढ़ी हैं सीज़न के दिसंबर के 2nd वीक में, उसके जनवरी के 1st वीक में ये चीनी की कीमतें साथ साथ बढ़ती गई हैं। मैं आपको डेट्स बता देता हूँ कि 30 जनवरी को 86x मिल रेट था, 15 फरवरी को ये 91x मिल रेट हो गया था, यानी फरवरी के महीने 91x मिल। तब तो गवर्नमेंट ने कुछ नहीं कहा। हमने गवर्नमेंट को लेटर लिखा, मैं वक्ती लेटर में खुद लेटर लिखा, ये गन्ने की कीमत इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, प्लीज़ इसको कंट्रोल किया जाए। हमाद अजहर साहब की तरफ से जवाब आया कि जी मिनिमम सोर्स 200 रुपये है, ओपन जितने ऊपर बढ़ती जाए, ये ओपन मार्केट है। जनाब जब गन्ना परचेज कर रहे थे तब तो मार्केट ओपन थी, और अब जब चीनी की सेल आती है तो वो कहते हैं आप इस प्राइस पे बेचें, हम बेचने को तैयार हैं। ये जो कीमत इन्होंने निकाली है हमें बुलाए बगैर निकाली है। हो सकता है इन्होंने 80 रुपये कीमत लगाई है, शायद ये 78 निकला है, शायद ये 75 निकला है। हमें बुलाएं, बुक्स साथ रखें, इसमें तो कंज्यूमर का फ़ायदा होगा अगर 75 कीमत निकल आती है तो। लेकिन हम खर्चा के देने को तैयार हैं, हमें साथ बिठाएं, ये 70 रुपये रेट काट दें, हम इतराज़ नहीं करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब वहीद चौधरी। मौक़िफ़ शुगर मिल्स एसोसिएशन, पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन का मौक़िफ़ हमसे शेयर कर रहे थे। कमर्शियल ब्रेक इस दौरान न्यूज़ हेडलाइंस देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी के साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज़ शो दुनिया, कामरान खान के साथ। कई रोज़ पर मुहित हुकूमती कन्फ्यूजन के बाद बिल आखिर आज रियासत पाकिस्तान ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़ियादत में भारत से तिजारत बहाली से मुताल्लिक़ ख़त्मी और उसूली पॉलिसी तशख़ीस दी और दुनिया को टोक अंदाज में बता दिया कि मकबूजा कश्मीर की आइनी हैसियत बहाल होने और मसला कश्मीर के पुरअमन हल होने तक भारत के साथ तिजारत नहीं होगी। ये 2 टोक फैसले का आज ऐलान हो गया है। परसों वजारत तिजारत की सिफारिश पर ECC ने भारत से चीनी और कपास इम्पोर्ट करने की मंजूरी दी थी। कल वफाकी काबीना ने भारत से तिजारत का फैसला मुस्तरद कर दिया था या मुअक्कल कर दिया था। आज पाकिस्तान ने अपने उसूली मौके पर कायम रहने का इरादा किया। अगरचे पाक भारत तिजारत पुरस्रार ऑन ऑफ की कैफियत पे हम पिछले चंद रोज़ से देख रहे हैं, लेकिन कोई भी कदम उठाने से पहले हमें बताया गया है कि बेहतरीन कौमी मफाद पेश नज़र रहेगा। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वज़ारत ख़ारजा के ख़ुसूसी इजलास में ऐलान किया कि कश्मीरियों को हक़ खुदइरादियत दिए बगैर भारत के साथ ताल्लुकात नॉर्मल नहीं होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मसला कश्मीर को नज़रअंदाज नहीं करेंगे। हमारा उसूली मौक़िफ़ है कि कश्मीर का मसला हल किए बगैर भारत से तिजारत नहीं होगी। यकीनन आज जैसे कि आज की इस गुफ्तगू में सामने आया, अमन की तालीद दोनों हाथों से बजेगी, हुकूमत पाकिस्तान का इसरार है और आज इसका फिर इरादा हुआ है। हालिया दिनों में बहरहाल कई ऐसे वाक़यात हुए थे जिनसे पाक भारत दम तोड़ती हुई अमन की उम्मीदों में कोई एक नई किरण पैदा हुई थी या उसका तासुर उभरा था। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान को बराह रास्त 2 बार
پچھلے چند دنوں میں خیر سگالی کا پیغام دیا تھا. وزیر اعظم نے اس کا جوابی خط بھی لکھا تھا. 2 سال بعد پاک بھارت آبی تنازعات پر انڈس واٹر کمیشنز کے مذاکرات ہوئے تھے اور 3 روز قبل دوشنبے میں ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی موجودگی میں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے پاکستان پر روایتی نکتہ چینی سے اجتناب کیا تھا. مگر اس سے پہلے جو سب سے اہم بات تھی وہ یہ کہ ڈی جی ایم او دونوں ملکوں کے ملٹری آپریشنز کے کمانڈرز نے فیصلہ کیا تھا کہ لائن آف کنٹرول پہ امن برقرار رکھا جائے گا اور اب 1 ماہ سے زیادہ ہو گیا ہے. اس کا دونوں فریق احترام کر رہے ہیں. مگر اصل میں ان چند پیش رفت کے علاوہ اور خیر سگالی کے پیغامات اور تاثرات سے زیادہ بات کوئی زیادہ آگے نہیں بڑھی ہے. پاکستان کا موقف ہے اور رہے گا کہ کشمیر میں امن کے بغیر بھارت سے تعلقات نارمل نہیں ہو سکتے. پوری کوشش کی ہندوستان سے کہ ہم اپنے جو بھی ایشوز ہیں، اور ہمارا ایشو بیسکلی کشمیری ایک ہی ایشو ہے، ہم اس کو کیسے ڈائیلاگ کے ذریعے حل کریں. اگر وہ کشمیریوں کو جو ان کا رائٹ ہے، اگر وہ رائٹ دیتے ہیں تو یہ ہندوستان کے لیے بھی اتنا فائدہ مند ہے جتنا پاکستان کے لیے. ہماری ٹریڈنگ ٹائز اور ہماری اکنامک ٹائز اسٹرانگ ہو، ہماری ریجنل کنیکٹیوٹی بڑھے، ہندوستان کو فائدہ وہ بھی کنیکٹ ہو جاتے ہیں سینٹرل ایشیا تک. ہم تو اپنی کوشش کریں گے لیکن ہندوستان کو پہلا قدم لینا پڑے گا، کیونکہ 5 اگست کے بعد اب جب تک وہ پہلا قدم نہیں لیتے تو ہم انفارچونیٹلی آگے نہیں بڑھ سکتے. وہاں آج کیا فیصلے ہوئے ہیں؟ حکومت پاکستان کی اس سلسلے میں مستحکم پالیسی کیا ہے؟ یہ ہم پوچھیں گے. ہمیں جوائن کریں ڈاکٹر معید یوسف، وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے نیشنل سیکیورٹی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر معید یوسف صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ فرمائیے گا کہ پچھلے 4-5 روز ایسے لگے کہ پاکستان جو ہے وہ شاید یک طرفہ انداز میں بھارت کے ساتھ تجارت کھولنے جا رہا ہے، اور پھر کل اچانک وفاقی کابینہ نے اس فیصلے کو واپس لے لیا یا اس کو مسترد کر دیا. بڑا کنفیوژن رہا ہے. شکریہ کامران صاحب. دیکھیے یہ درست ہے بات، ٹھیک ہے، اس کو تسلیم کرنا ہے چاہیے کہ یہ تاثر پھیلا، لیکن اصل میں بات یہ ہوئی ہے کہ وہ ایک تسلسل سے چیز چلی. ڈی جی ایم اوز کی بات کے بعد ایل او سی پہ سیز فائر ہوئی، پھر آپ نے انڈس واٹر کمشنرز کا ذکر کیا ملاقات کا، تو ایسے لگ رہا ہے لوگوں کو کہ شاید یہ کسی پلان کوئی ہے، اس میں ایک قدم ہوا، پھر دوسرا، پھر تیسرا. حقیقت یہ ہے کامران صاحب کہ یہ جو ای سی سی والی بات ہے وہ ایک نارمل پراپر چینل کے ذریعے ایک پروپوزل ای سی سی کے پاس آیا منسٹری کا. انہوں نے اقتصادی کنسیڈریشن سامنے رکھتے ہوئے، جو ان کا کام ہے، ان کا کام نہیں ہے کہ سیاسی پہلو کو دیکھیں، انہوں نے اپنی ریکمنڈیشن بنائی، فیصلہ بنایا، اور وہ کابینہ میں آنا ہے ابھی بھی، مطلب آنا تھا. لیکن کل کیونکہ کابینہ تھی اور وہاں یہ بحث ہوئی تو وزیر اعظم صاحب نے اس فیصلے کو کہا کہ مؤخر کریں اور اس پہ نظر ثانی کریں. تو آج پھر دوبارہ سے کی منسٹرز کے ساتھ انہوں نے بیٹھ کے بات چیت کی، مشاورت کی، اور اس کے بعد یہ کلیئر فیصلہ دیا ہے. نمبر 1 کہ کسی قسم کی امپورٹ ہندوستان سے نہیں ہوگی. نمبر 2 تجارت جو ہے وہ ان سرکمسٹانسز میں جو ابھی بنائے ہوئے ہیں ہندوستان نے کسی قسم کی پاسبل نہیں ہے پاکستان کے لیے. نمبر 3 اگست 5 کے جو اقدامات ہندوستان نے غیر قانونی یک طرفہ اٹھائے تھے ان پہ وہ نظر ثانی کریں تو پھر کوئی سلسلہ آگے چل سکتا ہے بات چیت کا. اور آخری یہ کہ انہوں نے اپنی اکنامک ٹیم کو یہ ہدایت دی ہے کہ فوری طور پہ جو سیکٹرز افیکٹ ہو رہے ہیں، جس میں چینی، جس میں یہ اپیرل اور ان کے جو ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل وغیرہ، ان کے لیے کوئی اور آلٹرنیٹیو رستہ نکالا جائے سستی امپورٹس کا. تو یہ بنیادی فیصلے ہیں، اور اس سے یہ واضح ہو جانا چاہیے کہ وزیر اعظم صاحب جو موقف دے رہے ہیں کہ پاکستان بار بار کہہ رہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں آگے بڑھنا، ہمارا ایک پیراڈائم شفٹ ہے جس میں ہم اکنامک سیکیورٹی کی بات کر رہے ہیں، اقتصادی ترقی کور پہ ہے، لیکن مقبوضہ کشمیر اور کور ایشوز سے جو ہے ہٹ کے ہم آگے چل ہی نہیں سکتے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے پاکستان کے لیے. تو وہاں نظر ثانی ہو، انیبلنگ انوائرمنٹ بنے تو پھر بات آگے چل سکتی. تو ڈاکٹر صاحب پھر بھی میں سمجھنے سے قاصر ہوں. وزارت تجارت نے یہ پروپوزل بھیجی، صبری انہوں نے تیار کی. میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. کیسے مانیں ہم یہ بات کہ وزارت تجارت کو یہ نہیں پتہ کہ بھارت سے ہماری تجارت نہیں ہے؟ یہ امپورٹ وغیرہ کی کہانی انہوں نے کیسے شروع کر دی؟ کہیں نہ کہیں تو انہوں نے پوچھا ہوگا، کسی نہ کسی سے تو بات ہوگی. اچھا میں اس کا بتاتا ہوں کامران صاحب. دیکھیے وہ بیوروکریٹک فائل کہاں جانی، کس نے سگنیچر کرنا ہے، میں اس میں اتنی نالج نہیں رکھتا، لیکن اس میں بات یہ ہے
کہ منسٹری آف کامرس نے ایک چیز موو کی ہے پیورلی اس بیسس پہ کہ اس وقت پاکستان کو ضرورت ہے ان کموڈیٹیز کی اور کہاں کہاں سے یہ سستی مل سکتی ہے. تو ہندوستان ظاہری بات ہے کیونکہ وہ کم ہے, ٹریول کم ہے, ڈسٹنس کم ہے, تو وہاں سے ہمیں سستی پڑتی ہے. وہ ای سی سی کے پاس جب گئی تو ای سی سی میں بھی یہ بات ہوئی, میں آپ کو بتا دوں کہ جناب یہ صرف کمرشل ڈیسیجن نہیں ہو سکتا, ہندوستان کا تعلق آبویسلی اسٹریٹجک پولیٹیکل وغیرہ ہے. تو جب یہ وہاں بات کی گئی تو فیصلہ یہ کیا گیا کہ ای سی سی کا کام ہے جو سمری آئی ہے اس کو میرٹ پہ جج کرنا. کس میرٹ پہ؟ کمرشل میرٹ پہ. کمرشل میرٹ پہ جج کرنے کے بعد وہ کیبنٹ کو بھیجا جائے, کیبنٹ میں پولیٹیکل اسٹریٹجک اور کمرشل اینگل سے چیز کو دیکھا جائے گا اور کیبنٹ فیصلہ کر دے گی, نوئنگ فل ویل کہ ظاہری بات ہے یہ ایک ہندوستان کا مسئلہ ہے تو یہ بغیر ان اینگلز کے آگے نہیں چل سکتا. لیکن یہ بیسک اس کی بنیاد ہے. ہاں موید صاحب یہ بتائیے کہ چاہے آج یہ بات طے ہو گئی, اب ہم یہ سمجھ لیں کہ اب کوئی بھی سبسٹینشل پروگریس بھارت کے ساتھ اس وقت ہوگی جب کشمیر میں کوئی ٹینجیبل ڈیولپمنٹ بھارت دکھاتا ہے. اس کے بغیر بالکل ساری چیز اس پہ ہنچ کر رہی ہے, وہاں کچھ نظر آتا ہے تو موومنٹ جو فردر ہوگی اس کے بغیر کچھ نہیں ہوگا. دیٹ از کریکٹ, دیٹ از کریکٹ. یہی فیصلہ ہے وزیر اعظم صاحب کا, اور آج کا نہیں, یہ پہلے دن سے ہے. اس پہ بہت سی بحث اور کنٹروورسی ہو گئی ان نیسیسری. کچھ انفارچونیٹلی اندر سے ہی آوازیں جو ہیں سیاسی ایسی پولرائزیشن ہے کہ شاید اٹھی, لیکن ہندوستان نے بھی بہت سے میڈیا میں ان کی چیزیں آنا شروع ہو گئیں, وہ یہاں لوگ ماننا شروع ہو گئے. بالکل میں واضح کر دیتا ہوں کہ کشمیر میں ٹینجیبل چیز نظر آئے گی, نظر ثانی ہوگی, نظر آئے گا کہ ہندوستان سیریس ہے کہ وہاں پہ معاملات کو ٹھیک کرے, آگے بڑھے, تو پھر سلسلہ کھل سکتا ہے کسی نہ کسی طرح. اور پھر بھی اسی طرح کھلے گا کہ وہ کچھ دکھائیں گے تو پھر کچھ بات آگے چلے گی, پھر وہ دکھائیں گے تو بات آگے چلے گی. ورنہ اس کے بغیر اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے وہاں پہ یا یہاں پہ یا کہیں کہ جی بس کشمیر کو سائڈ پہ کریں آگے چلیں, تو بالکل ایبسلیوٹلی نو پاسبلٹی. بہت بہت شکریہ موید یوسف, وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے نیشنل سیکیورٹی ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے چند مہینوں کے اندر پاکستان کا روپیہ ڈالر کے مقابلے میں تقریباً 10% بڑھ گیا ہے. 168 والا ڈالر اب 153 روپے تک کا ہو گیا ہے. یقیناً پاکستان کے لیے بہت ہی اطمینان اور خوشی کی خبر ہے, مگر سب لوگ خوش نہیں ہیں. پاکستان کے ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز بہت پرملال ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو منافع بہت کم ہو گیا ہے, دوسرے مسائل بھی ہمارے ساتھ ہیں. پاکستان کی بہت اہم ایکسپورٹ ہے. اس ویو کو اور اس ملال کو جانچیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. موجودہ حالات میں پاکستانی روپے کا مضبوط ہونا, ڈالر کا کمزور ہونا یقیناً ہماری ملک کی معیشت کے لیے ایک خوش قسمتی سے کم نہیں. جیسے جیسے روپیہ مضبوط ہوتا ہے ڈالر کمزور ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ کہ ہم پہ بیرونی قرضوں کا دباؤ کم ہوتا ہے, ہم پہ بیرونی قرضوں اور ملکی قرضوں کے سود میں کمی آتی ہے اور بے پناہ کمی آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری امپورٹس سستی ہو جاتی ہے, جس میں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی امپورٹس شامل ہیں جو کہ خود کوئی 16 ارب ڈالر کی ہوتی ہیں. پاکستان کا فائدہ ہی فائدہ ہے. لیکن اس کا ایک اور پوائنٹ آف ویو ہے, ایک اور نقطۂ نظر ہے, اور وہ یہ کہ روپیہ مضبوط ہونا صنعت و کاروبار کے ہر طبقے کے لیے شاید فائدہ مند نہیں ہے, اور خاص طور پہ پاکستان کے ایکسپورٹرز اور خاص طور پہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز اس پہ کافی پریشان رہتے ہیں. روپے کی قدر میں اضافہ اور ڈالر سستا ہونے سے ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز کہتے ہیں کہ ان کے منافعوں میں کمی ہو جاتی ہے. 9 مہینوں میں روپیہ 10% مستحکم ہوا, ڈالر 168 سے کم ہو کے 153 روپے پر آ چکا ہے. لیکن ڈالر 15 روپے سستے ہونے ٹیکسٹائل اور گارمنٹ ایکسپورٹرز کے منافعوں پر اس کی ضرب لگی ہے. یہ کہنا ہے ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز کا اور دوسرے ایکسپورٹرز کا. ٹیکسٹائل سیکٹر کے لیے اور بھی مسئلے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ٹیکسٹائل اور گارمنٹ انڈسٹری کا بنیادی خام مال کپاس اور یان ہے, اور یہ پاکستان میں اس کی اب بہت شدید کمی ہے. بیرون ملک بہت مہنگے داموں وصول ہو سکتا ہے, اور ابھی حال ہی میں ان کی امید بنی تھی جب حکومت نے فیصلہ کیا تھا کہ بھارت سے کپاس اور یان امپورٹ کیا جائے گا, اور خیال یہ تھا کہ اب سستے داموں یہ ایک امپورٹنٹ را مٹیریل مل جائے گا. لیکن یہ فیصلہ مسترد ہوا تو ٹیکسٹائل مل مالکان پر بھی بہت گرا گزرا ہے, اور انہوں نے اس پر اپنی بے چینی کا اظہار کیا ہے, کیونکہ فوری اور سستے داموں کپاس اور دھاگا امپورٹ کرنے کا ایک بہت آسان راستہ اور دروازہ ایک بار پھر بند ہو گیا ہے.
ایک اور مسئلہ بھی ہے ہمارے ایکسپورٹرز کے لیے، اور یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ ہماری تمام ایکسپورٹرز کے اندر ٹیکسٹائل کا ایک بہت کلیدی حصہ ہے، ہماری ایکسپورٹس کی بیک بون ہے وہ یقیناً ٹیکسٹائل ایکسپورٹس ہے۔ اور ان کو ایک اور مسئلہ بھی آیا جب حکومت نے کیپٹیو پاور پلانٹس کے لیے گیس مورٹوریم کا اعلان کیا۔ حکومت نے گردشی قرضوں میں کمی لانے اور اضافی بجلی کا استعمال بڑھانے کے لیے صنعتی بجلی گھروں کو 1 فروری سے سستی گیس کی فراہمی بند کر دی تھی، اور ان سے کہا گیا تھا ٹیکسٹائل مل مالکان سے کہ وہ قومی گرڈ سے بجلی خریدیں جو کہ نسبتاً مہنگی تھی، اور اس سے بھی منافعوں پہ یقیناً ایک اثر پڑنا تھا۔ اور اب صورتحال بہرحال یہ ہے کہ حکومت کا یہ اقدام اپنی جگہ، لیکن ایک بڑی اکثریت نے ٹیکسٹائل مل مالکان نے عدالتوں سے حکم امتناعی حاصل کر لیا ہے۔ اس مجموعی صورتحال پر ڈالر کے مضبوط ہونے کے باوجود ایک پاکستان کا بڑا امپورٹنٹ کاروبار ایکسپورٹس کیوں اس پہ نالا ہے، اس پہ بات کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں جناب فواد انور کریم، پاکستان کے نامور ٹیکسٹائل ایکسپورٹر ہیں، اب ڈائریکٹر بھی ہیں ایسوسی ایشن آف ٹیکسٹائل کاؤنسل کی، ایک نئی تنظیم ترتیب دی گئی ہے۔ بہت بہت شکریہ فواد انور کریم صاحب۔ پورا پاکستان بڑا خوش ہے، ڈالر کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ لوگ کافی بے چین ہیں۔ کامران بھائی بہت شکریہ، آپ نے مدعو کیا مجھے اس ٹاپک پہ ڈسکس کرنے کے لیے۔ پہلے ہم ڈالر کی بات کرتے ہیں۔ جیسے آپ نے فرمایا کہ اباؤٹ 10% ڈالر کی قیمت، روپے کی قیمت جو ہے وہ امپروو ہو چکی ہے۔ ہمارے جو را مٹیریلز ہیں وہ ایز یو نو کہ کپاس یہاں پہ موجود نہیں ہیں، سو موسٹ آف دا را مٹیریلز جس میں ڈائز، کیمیکل، یان ہو یا کاٹن اٹ سیلف، وہ ساری چیزیں امپورٹڈ ہیں، اور سپلائی چین کا جو حصہ ہوتا ہے وہ کم از کم 5 سے 6 مہینے کا ہوتا ہے، تو ہماری جو کاسٹ ہے وہ 165 پہ آلریڈی انکرڈ ہو چکی ہے۔ جب ہم مال بیچتے ہیں تب بھی ہم اراؤنڈ 165 168 پہ بیچ چکے ہیں، اور آج ہمیں جب پروسیڈز آ رہی ہیں تو وہ 153 پہ آ رہی ہیں، جو بیٹھے بیٹھے 10% کا نقصان ہو چکا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ڈالر کی قیمت 168 ہونی چاہیے یا 165 ہونی چاہیے، مے اٹ بی 155 160، اٹ ڈپینڈز آن کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی آف ڈالر کیا ہے، ہماری باہر سے ڈالر کتنے آ رہے ہیں، ہماری ایکسپورٹ کتنے ہو رہی ہے، وہ ڈٹرمن کرے گی ڈالر کی پرائس۔ لیکن جو موومنٹ ہے ڈالر کی وہ رینج باؤنڈ ہونی چاہیے، تو اس میں ایک ڈیسیشنز ہو سکتے ہیں، اس میں ایک تسلسل آ سکتا ہے۔ تو فواد صاحب کیا اس کے لیے سینٹرل بینک انٹروین کرے اور ڈالر کی فری فلوٹ کو نہ ہونے دے اور پھر ایک انٹرونشن کرے باقاعدہ؟ دیکھیں ڈالر کی قیمت میں ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آج کمی کیوں آ گئی ہے۔ دیر آر 2 ریزنز، فرسٹلی ہمیں IMF کی ٹرنچ مل گئی ہے، پھر ہم نے جو یورو بانڈز دیے ہیں، جو ایون 30 ایئر بانڈز ہم نے 8% کے قریب دیے ہیں۔ شارٹ ٹرم تو ڈیفینیٹلی سپلائی آف ڈالر ہیز امپرووڈ اے لاٹ، لیکن ایسا تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ جو ہیں یہ قرضے ہیں، کسی نہ کسی فارم کے قرضے ہیں، یہ پیسہ ضرور واپس جانا ہے۔ تو پھر اب واپس 153 سے کیا 170 پہ جائیں گے جب یہ چیزیں جانا شروع ہوں گی؟ تو یہ جو ویرینس ہے جو 17 روپے کی ہے یا 11% کے قریب آئے گی، وہ کسی بزنس میں نہ امپورٹ کا ہو نہ ایکسپورٹ کا ہو، وہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ اس کو رینج باؤنڈ گورنمنٹ کو بوتھ دا سائڈس دے ہیو ٹو انٹروین، آئدر اٹس گوئنگ اپ اور اٹس گوئنگ ڈاؤن۔ گورنمنٹ کو ایک مستحکم ڈالر، ایک رینج باؤنڈ رکھنا ضروری ہے فار بزنسز ٹو فلرش۔ لیکن فواد صاحب یہ بتائیے گا کہ بزنسز میں یہ اپ اینڈ ڈاؤن، یہ سکلکل موومنٹ، یہ تو پارٹ آف بزنس ہوتے ہیں نا۔ یہی ڈالر جو 106 روپے کا تھا ایک وقت میں 168 روپے کا ہو گیا، پھر تو آپ نے شادیانے نہیں بجائے تھے، کیونکہ اس وقت تو پھر یہ تمام جو آپ نے ابھی ڈائنامکس بتائی ہیں اس میں تو 50-55% کا آپ کو فائدہ ہو گیا تھا۔ کامران بھائی جب ڈالر کی قیمت اتنی اوپر جاتی ہے تو جتنے بھی ہمارے کسٹمرز ہوتے ہیں ان کو بھی نظر آ رہا ہوتا ہے، اینڈ دین یو ہیو ٹو شیئر دا منی ود دیم۔ دوسرا یہ کہ میں واپس یہی کہہ رہا ہوں کہ اٹ از ناٹ، اور جو پیسہ ہوتا ہے وہ بڑا شارٹ ٹرم ہمیں ایڈوانٹیج ہو رہا ہوتا ہے، اٹ از ناٹ، اٹ ڈز ناٹ سوٹ کہ ڈالر اوپر جا رہا ہو یا نیچے جا رہا ہو۔ اٹ ہیز ٹو بی رینج باؤنڈ اگر ہمیں کنسسٹنٹ لانگ ٹرم بزنس کرنا ہے۔ اینڈ ایٹ دس پوائنٹ اٹ از ویری امپورٹنٹ بیکاز ون آف دا ریزنس جو ڈالر کی کنسسٹنسی ہونی چاہیے از بیکاز آر کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس شوڈ بی compared to our neighbors or to textile exporters. Today, for the first time in 10 years, ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ جو مارکیٹ شیئر ہے وہ ری اسٹیبلش ہونے جا رہا ہے because of China and US
ट्रेड इश्यूज। अब यूएस को यूरोप ने भी सपोर्ट करना शुरू कर दिया है, यूरोप ने भी चाइनीज़ कॉटन को रोकना शुरू कर दिया है, जिस पे चाइना ने रिएक्ट करके यूरोपियन रिटेलर्स के सामने एक्शन लेना शुरू कर दिया है। दिस विल डिटर्मिन नेक्स्ट 10 years ऑफ मार्केट शेयर। अगर हमने अपनी कॉस्ट को सही नहीं किया, ये मार्केट शेयर इंडिया ले जाएगा। मगर फवाद भाई, आपको इसी दौरान जो सेंट्रल बैंक की स्कीम्स थी, टर्फ वगैरह की स्कीम थी, वो कितनी अट्रैक्टिव स्कीम्स आपको मिली हैं, किस लेवल पे आपको जो है वो आपने बोरोइंग की है, तो ड्रीम सिचुएशन थी। अब वो भी तो फिर वो कुछ इसको भी तो बैलेंस करे। स्टेट अगर एक जानिब इनरिच हो रही है, डॉलर की कीमत बढ़ रही है, दूसरी जानिब आपको एक बड़ी ज़बरदस्त सर्विस भी दी है। सर, ये जो सेंट्रल बैंक ने स्कीम दी है टर्फ की, दैट इज़ आई थिंक पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसी स्कीम नहीं देखी गई। दैट और जिससे जो ये इन्वेस्टमेंट आई है, वी आर टॉकिंग अबाउट क्लोज टू $3.5 billion इन्वेस्टमेंट, जो इन द लॉन्ग रन 2 to 3 years में आपके प्रॉफिट को अभी जो आपका जो एक्सपोर्ट्स है वो एटलीस्ट डबल होना चाहिए। इफ़ अदर थिंग्स अगर गवर्नमेंट चाहती है कि ये एक्सपोर्ट्स में नज़र आने लगे, आई मीन गवर्नमेंट को एड्रेस करना होगा कॉटन के मैटर को, गवर्नमेंट को गैस के मैटर को एड्रेस करना होगा। जहाँ तक कैपेक्स का ताल्लुक था, गवर्नमेंट हैज़ डन इट्स जॉब, और ऑल क्रेडिट टू द प्राइम मिनिस्टर, ऑल क्रेडिट टू द गवर्नर स्टेट बैंक, जिन्होंने ये स्कीम्स लेकर आए हैं और इनको रिस्पॉन्स सामने है। आई मीन इतनी जल्दी इतनी एलसीएस पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं खुली हैं जो ये स्कीम की वजह से। अच्छा फवाद साहब, थोड़ा सा ये एक्सप्लेन कीजिएगा कि मुझे बताया गया कि जी कि ये कॉटन यार्न वगैरह जो है बड़ा क्रिटिकल आपका रॉ मटेरियल है, ये इस पे भी बहुत शदीद प्रेशर है कि एक तो हमारे यहाँ प्रोड्यूस नहीं हुआ, दूसरा फिर इंपोर्ट्स महंगी है, और ये जो इंडिया से रास्ता खुलने वाला था, इससे शायद ये कि थोड़ा सा ये जो है ये बैलेंस हो जाता। ये कितना सीरियस इशू है ये जो यॉन का और ये जो कॉटन वगैरह की जो हमारे यहाँ शॉर्टफॉल है इससे? कमरान भाई देखें, हमारी लास्ट टाइम प्रोडक्शन जो रही है कॉटन की वो अबाउट 5.5-5.6 बिलियन बेल्स रही है। हमारी जो कंजम्पशन है वो अब बढ़ के अबाउट 13 मिलियन बेल्स हो गई। तो इसका मतलब ये है कि वी आर इम्पोर्टिंग मोर देन हाफ द कॉटन जो हमारी इंडस्ट्री को रिक्वायर्ड है। इस सीज़न हमारी जो सोइंग हुई है वो सिर्फ 6 मिलियन बेल्स की हुई है। सो हमारे हाथ में तो 5.5 मिलियन बेल्स या 5.2 मिलियन बेल्स आएंगी, और विद द कैपेक्स जो अभी आपने खुद ने कहा जो टर्फ की वजह से आई है, वो कैपेक्स की रिक्वायरमेंट की वजह से हमारी रिक्वायरमेंट ऑफ कॉटन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो कॉटन हमें नेट इम्पोर्ट करना होगा अनलेस वी हैव टू गो बैक एंड फिक्स द सिचुएशन ऑफ सोइंग ऑफ कॉटन जो डिप्लीट होती जा रही है बहुत जल्दी। अगर हमने इसको बैलेंस नहीं किया तो जो हमारा नेट एडवांटेज था या कंपेटिटिव एज था कॉटन का जो ख़त्म हो चुका है वो बिल्कुल ही इवेपरेट हो जाएगा। जहाँ तक इंडिया की बात है, द बेस्ट हमारे लिए बिकॉज ऑफ इट्स नेबर और क्लोज प्रॉक्सिमिटी एंड स्पेशली इंडियन पंजाब में बड़ी कॉटन होती है और बाय रोड वहाँ से पंजाब बड़ा आसान आ सकता है। द कॉस्ट ऑफ इम्पोर्टिंग कॉटन इज़ वेरी चीप आउट ऑफ इंडिया और इंडिया हैज़ अबंडेंट कॉटन। दैट वुड हैव मेड अ लॉट ऑफ डिफरेंस टू द इंडस्ट्री और बड़े अच्छी तरीके से हमें सप्लाई यान की और कॉटन की दोनों मिल जाती, लेकिन सैडली बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल रीजंस हम उस पर कामयाब नहीं हुए। अच्छा फवाद साहब, ये बताइएगा कि हालिया दिनों में हमने देखा कि ये कैप्टिव पावर के हवाले से गवर्नमेंट ने कहा कि भाई इतनी हमारे पास बिजली है, जब नहीं थी हमने आपको ये सस्ती गैस दे दी थी, आप बिजली बनाते थे, आपसे कहा था कि अगर अब हमारे पास गैस नहीं होगी तो हम आपको नहीं देंगे, और फिर आपने कहा कि ये भी हमें हमारे मुनाफे को हिट करेगी, हमें उस गैस देते रहें चाहे आपके पास हो ना हो, आपके पास एक्सेस बिजली हो। ऐसा लगता है कि आप कम्प्लीटली इनडिफरेंट रहते हैं गवर्नमेंट के मामलात से, हमारे ख़जाने के मामलात से, हमारी ज़रूरियात से। ये बाज़ लोगों के नज़दीक ये बहुत ही प्रॉफिट ओरिएंटेड और सेल्फिश अप्रोच है इंडस्ट्री की। कामरान भाई देखें, फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमें एक डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या हम टेक्सटाइल का एक्सपोर्ट और डेफिनेटली जो वैल्यू एडिड एक्सपोर्ट है वो करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। अगर करना चाहते हैं तो हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन शुड बी क्लोज टू और इक्वल टू आर कंपीटिंग कंट्रीज़, दैट इज़ बांग्लादेश, इंडिया या चाइना। तो अगर हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वो नहीं होगी तो हम डेफिनेटली फॉरेन मार्केट्स में ये चीज़ नहीं बेच सकते। ये तो बात हो गई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की। दूसरा जो इन्होंने मॉनिटोरियम लगाना शुरू किया है, आई मीन इफ़ वी हैव एक्सेस बिजली ज़रूर हो, हम उसको आई मीन जितने भी हमारे नए टर्फ से इन्वेस्टमेंट्स आई हैं उसको हम डेफिनेटली बिजली से कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन देयर हैज़ टू बी अ प्लान, देयर हैज़ टू बी अ टाइम। आप ओवरनाइट आके ये बिजली नहीं काट सकते बिकॉज
सिटिंग इन कराची केई की इतनी कुव्वत नहीं है कि वो सारों को एक साथ कनेक्शन दे सके, और ये बैकबोन है जो सप्लाई चेन है। अगर वो जाके छोटे फैक्ट्रीज वालों को अगर वो काटना शुरू कर देते हैं तो हमारे पास ना कपड़ा रहेगा ना यान रहेगा। सो देयर हैज टू बी अ प्लान। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फवाद अनवर करीम हमारे साथ मौजूद थे, हालिया दिनों में कायम होने वाली एसोसिएशन ऑफ टेक्सटाइल काउंसिल के डायरेक्टर। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं डॉलर सस्ता हो जाए तो अवाम का कोई फ़ायदा नहीं, डॉलर महंगा हो जाए तो अवाम का कोई फ़ायदा नहीं। अजब मामला है, डॉलर सस्ता हुआ, अब गाड़ियाँ उतनी ही महंगी हैं जो कि पहले होती थी, और डॉलर ज़रा बढ़ जाता तो गाड़ियों की कीमतें बढ़ती चली जाती थी। रत्ती बराबर फ़ायदा अवाम तक नहीं पहुँचाया गाड़ियाँ बनाने वालों ने, कार्स बनाने वालों ने। ये एक अजब मामला है, हुकूमत भी खामोश बैठी है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। वक्फे से कबल हम वो रोना सुना रहे थे जो पाकिस्तान के एक्सपोर्टर्स, ख़ास तौर पर टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स का है कि डॉलर की कीमत कम होने से, रुपए की कदर बढ़ने से उनका बहुत नुकसान हो रहा है, मुनाफे कम हो रहे हैं। आइए उस इंडस्ट्री की बात करते हैं जिनकी कि डॉलर की कीमत कम होने से, रुपए की कीमत बढ़ने से मज़े आ रहे हैं, और वो उसमें शामिल है ख़ास तौर पे ऑटो इंडस्ट्री, जिसके बहुत हमेशा वारे न्यारे रहते हैं। माजी में जब मुल्क में डॉलर की कीमत में इजाफा होता था तो गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनीज कीमत में इजाफा कर देती थी कि डॉलर की कीमत बढ़ गई, सार्फिन उसे मंतकी मानकर झेल लेते थे। मगर ये क्या मंतक है कि डॉलर तो सस्ता हो मगर कारें महंगी रहें। पिछले तकरीबन 2 साल में इस वक्त डॉलर कम तरीन सतह पर है, मगर गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनीज कारें सस्ती करने के बजाय कई जगह पर कीमतों में 2 से 8% तक इजाफा कर चुकी हैं। पिछले साल से ही मवाज़ना करें तो अगस्त में डॉलर 168 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर था, और आज ये कम अज़ कम 10 से 11% की कमी के साथ 152 की सतह तक भी आया, मगर गाड़ियों की कीमत बढ़ती गई। पिछले साल अगस्त में होंडा सिटी वी-टेक मैनुअल की कीमत 23,27,000 रुपये थी, जो 1,40,000 यानी 6% इजाफे से 24,67,000 की फरोख्त की जा रही है। इसी तरह होंडा सिविक वी-टेक मैनुअल पिछले साल अगस्त तक 36,49,000 रुपये की थी, जो 98,000 रुपये महंगी हो गई। सुजुकी कल्टस VXR 17,45,000 से 17,80,000 की हो चुकी है। सुजुकी वैगन आर की कीमत में 35,000 रुपये इजाफा हो चुका है। टोयोटा आल्टिस जो उस वक्त 33,09,000 की थी, अब 60,000 रुपये महंगी हो गई है। टोयोटा ग्रैंडी की कीमत 8% इजाफे के बाद 36,79,000 से 39,79,000 रुपये हो गई है। इसके बरक्स अगस्त 2018 से अगस्त 2020 तक डॉलर की कीमत जब 36% बढ़ी थी, तब 1000 सीसी की गाड़ी की कीमत 44%, 1300 सीसी की 55% और 1600 सीसी की गाड़ी की कीमत 43% तक बढ़ाई गई थी। आज तक कीमतों में मनमाना इजाफा ही नहीं हो रहा, बल्कि हर ब्रांड, हर मॉडल की गाड़ियां लाखों रुपए प्रीमियम पर फरोख्त हो रही हैं। डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम, और इसीलिए कार की फौरी डिलीवरी पर कीमत से ज़ायद रकम देने का सिलसिला भी जारी है। इस वक्त मुख्तलिफ गाड़ियों पर ओन की अदायगी 50,000 से 8 लाख रुपए तक है। जनवरी में काबीना ने वजारत सनत को मुल्क में कार बनाने वाली कंपनीज़ की पैदावारी सलाहियत से मुताल्लिक इंक्वायरी की हिदायत की थी। इल्ज़ाम यह था कि कार मेकर्स मार्केट में तलब के मुताबिक पैदावारी सलाहियत में इजाफा करने में नाकाम है, लेकिन ये हुकूमती कदम भी बेसूद रहा है। ये सबके इल्म है कि गाड़ियों की कीमत में ही बेसरोपा इजाफा नहीं, बल्कि मोटरसाइकिल्स की कीमत में भी यही हाल है, जिनमें से 24% तक इजाफा किया गया है। दूसरी जानिब आम गाड़ियों की कीमतों के हवाले से ऑन भी बरकरार है। यकीनन जो असल कीमत है उससे कहीं ज़्यादा कंज्यूमर्स को पे करना पड़ता है। अजब माहौल है पाकिस्तान की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का, लेकिन हर लिहाज से इनकी उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में है। इस पूरी सूरत हाल पे बात करते हैं, एक एक्सपर्ट ओपिनियन हासिल करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद सुहेल, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं टॉप लाइन सिक्योरिटीज़ के। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद सुहेल साहब। एक आम सी बात नज़र आती है, डॉलर सस्ता हो रहा है तो गाड़ियों की कीमत सस्ती होनी चाहिए, सारी चीज़ें इंपोर्ट होती हैं। जैसे कि जब डॉलर महंगा होता है तो कीमतें फ़ौरन बढ़ा दी जाती हैं। इस पर कोई एहतजाज भी नहीं है और तो खूब मुनाफे कमा रहे होंगे। देखिए कामरान भाई, लॉजिकली तो बात बिल्कुल ये सही लगती है, मगर पहले एक आर्गुमेंट होता था कि 3 ही जापानीज़ कार मैन्युफैक्चरर हैं जो मिलकर गाड़ियों की कीमतें बढ़ाते हैं। हमें नहीं भूलना चाहिए अभी 8 कंपनीज़ हैं, और अगर हुकूमत जो नई पॉलिसी आने वाली है वो अच्छी दे देती है तो हो सकता है कि 10-12 प्लेयर्स हो जाएं। हमें देखना है इसको होलिस्टिकली चाहिए कि ठीक है, डॉलर में कमी तो ज़रूर आई है, रुपए की कदर बढ़ी है, मगर जिस तरह अभी आपने कहा एक 50 लाख की गाड़ी जब शोरूम से या डीलर से निकलती है तो वो 55 लाख की बिक रही है।
तो ऐसे माहौल में जब गाड़ी ब्लैक में बिक रही हो तो कोई मैन्युफैक्चरर डिमांड सप्लाई को देखते हुए क्यों सस्ती बेचेगा। तो मेरे ख्याल में इसका हल परमानेंट कामरान साहब ये है कि हमारी जो साइज़ है, एक तो इकॉनमी के हिसाब से भी छोटी है, हमारी जो कार सेल्स है, मैं आपको एग्जांपल दूं, जो 2017 में 3.5 लाख गाड़ियां बेची थी वो पिछले साल 1.25 लाख हो गई थी, इस साल बढ़ के 2 लाख होंगी। तो चूँकि यूनिट इतने कम बिकते हैं और इतनी इरेटिक हैं कि इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल जो इकोनॉमिक्स में कहते हैं, उसकी वजह से गाड़ियाँ महंगी होती जा रही हैं। और हमने ये देख लिया कि 3 प्लेयर से 8 प्लेयर होने के बावजूद भी गाड़ियाँ सस्ती नहीं हुई। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन के हमारे यहाँ ज़ाहिर है कि कोई इदारे नहीं हैं, तो जो आवाम का तहफ़्फ़ुज़ है वो कौन करेगा? ये हुकूमत का काम नहीं है कि वो देखे कि ये एक तरह का ये कार्टेलाइजेशन है कि आप जो सप्लाई है उसको रिस्ट्रिक्ट रखते हैं और जो डिमांड है उसको मीट नहीं करते, एक शॉर्टेज क्रिएट करते हैं और उसके बाद फिर मैनिपुलेट करते हैं, इस हद तक मैनिपुलेट करते हैं कि एक्सेस पे प्राइस देनी पड़ती है। और दूसरी जानिब अगर कोई फ़ायदा हो रहा है, अगर आवाम को हो सकता है खालिसतन इंपोर्ट कम हो रही है, आपकी प्राइसेस कम हो रही हैं, तो वो नहीं दिया जा रहा। लेकिन इस पर ना हुकूमत कोई कुछ करती है और ना हमारे यहाँ कंज्यूमर प्रोटेक्शन है। देखिए कामरान भाई, 1-2 इंस्टेंसेस तो ऐसे थे जहाँ पे कंपनी और डीलर का एसोसिएशन इतना स्ट्रॉन्ग होता था कि वो डीलर को मुनाफा देने के लिए इस तरह की शॉर्टेज क्रिएट करती थी। मगर जब से ये 2-3 प्लेयर आए हैं, किया और हुंडई, इसके बावजूद ये नहीं मसले का हल हुआ। तो एक तो हुकूमत को तो बिल्कुल इस पर निगाह रखनी चाहिए, मगर हमें ये देखना चाहिए कि क्या ऐसी चीज़ है कि 8 प्लेयर आ गए हैं, इसके बावजूद भी जो कीमतें हैं वो बढ़ती जा रही हैं। प्लस हमें एक और भी चीज़ को देखना चाहिए कि कीमतें सिर्फ डॉलर की वजह से नहीं होती हैं, हमारे यहाँ पाकिस्तान में महंगाई भी बहुत है। आज CPI इन्फ्लेशन का नंबर आया जो 17% बढ़ा है। तो अगर फ़र्ज़ करें कि 10% डॉलर स्ट्रेंथन भी हो गया और महंगाई अगर 15% बढ़ गई तो उनकी कॉस्ट भी बढ़ती है। एक इंटरेस्टिंग एनालिसिस हमने किया था कि पाकिस्तान की सुजुकी का जो मार्जिन है वो हमने देखा 5 से 7% है, सुजुकी मारुति कमाती है 25%। उसका रीज़न ये है कि सुजुकी इंडिया में जो है वो 1.5 से 2.25 लाख महीने की सेल करती है। और चूंकि हमारा मुल्क इतना पीछे रह गया है, लोगों की क़ुव्वत इतनी ख़रीद की कम हो गई है कि पाकिस्तान की सुजुकी 8-9 हज़ार बना सकती है। तो मेरे ख्याल में मार्केट डायनामिक्स इसमें काफ़ी हद तक प्ले करते हैं। और जहाँ तक ये रेगुलेटरी तौर पर कुछ कंपनीज डीलर के साथ मिलकर शॉर्टेज क्रिएट करती है, उसका तो हुकूमत को एक्शन लेना चाहिए। फरमा रहे हैं कि जैसे जैसे मार्केट बढ़ेगी, स्कोप बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, मजबूर होंगे ये जो मैन्युफैक्चरर्स हैं या असेंबलर्स जो हैं कि वो मार्केट से ट्यून करे। तो ये फ्री मार्केट का ये तकाजा है। ये फ्री मार्केट के लिए देखिए 2 चीज़ें हैं। एक तो पाकिस्तान की साइज़ कम है, वो बड़ी होनी चाहिए, जिसके लिए पाकिस्तान की इकॉनमी को अच्छा होना है, लोगों को मिडिल क्लास में आना है गुर्बत से। दूसरा बहुत इरेटिक है, जिस तरह मैंने कहा कि 4 साल पहले जो 3.5 लाख मुल्क जो गाड़ी बेचा था उसने पिछले साल 1 लाख बेची, इस साल 2 लाख है। तो ये इरेटिक नहीं होनी चाहिए, कंसिस्टेंट ग्रोथ होनी चाहिए। और तीसरा जो है कम से कम इसमें 10-15 प्लेयर होने चाहिए, मगर पहले 3 थे, अब 7-8 हो गए हैं। और अगर जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि अगर हुकूमत एक अच्छी पॉलिसी देती है जो ड्यू है देना, तो हो सकता है 4-5 और आ जाएं। तो आई थिंक लॉन्ग रन में मार्केट फोर्सेस ही इसको बेहतर करेंगे। मगर जहाँ पे स्पेसिफिक कार्टेलाइजेशन या शॉर्टेजेस हैं या डीलर के साथ मिलके इस तरह का ऑन क्रिएट किया जा रहा है, वो मेरे ख्याल में रेगुलेटर को एक्शन लेना चाहिए। जैसे कि आपने बीच में इसका इशारा भी किया, असल चीज़ ये है कि डिमांड कितनी बढ़ती है, इकॉनमी कितनी तेज़ी से आगे बढ़ती है, और फिर ये कि ज़ाहिर है कि क्रेडिट कितना सस्ता है, क्योंकि ये भी एक फ्यूल करता है। वैसे पाकिस्तान का पोटेंशियल जो है, जो कि एक ज़रूर रीचेबल डूएबल पोटेंशियल है, वो कितनी गाड़ियों का है सालाना? देखिए कामरान भाई, हमने एनालिसिस किया था जो रीजन में 1000 लोगों पे जितनी गाड़ियाँ होती हैं, तो पाकिस्तान तो पहले हम इंडिया से कंपेयर करते थे, अब इंडिया तो बहुत आगे बढ़ गया है, दूसरे मुल्कों से कंपेयर करते हैं। तो ये 2016-17 में हमने हिसाब लगाया था कि 2017-18 में पाकिस्तान की डिमांड 5 लाख होनी चाहिए, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने एक्सपेंशन का भी ऐलान किया। सुजुकी ने $200 मिलियन की एक्सपेंशन का ऐलान 2016-17 में किया था, क्योंकि उसको लग रहा था कि 5 लाख गाड़ी बिकेंगी। अलमिया ये कि आज हम 2 लाख गाड़ी पे हैं। तो आपका जो सवाल है इसका पोटेंशियल है कि पाकिस्तान का कम से कम 5 से 8 लाख गाड़ी का पोटेंशियल है। और अगर पाकिस्तान की इकॉनमी कंसिस्टेंट ग्रो करती रही तो यहाँ पे बड़े प्लेयर आ जाएंगे। सुजुकी, होंडा, किया अपनी कैपेसिटी को डबल करेंगे, और जब वो डबल करेंगे तो फिर शायद जाके आवाम को कुछ फ़ायदा हो। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मोहम्मद सुहेल, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर टॉप लाइन सिक्योरिटीज़ हमारे साथ मौजूद थे। सितंबर में वज़ीर आज़म ने
اور عالمی لیڈرشپ نے پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کے لیے 1100 ارب روپے کے پروجیکٹ کا اعلان کیا تھا اور کہا تھا کہ شہر کی قسمت بدلیں گے۔ فی الحال تو کوئی اس سلسلے میں بڑی پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ نالوں کی صفائی کا عمل جاری ہے تاکہ کراچی میں وہ طوفانی اور وہ آفت کی سامان نہ پیدا ہو ان بارشوں میں جیسا کہ پہلے ہوا تھا۔ یہ کام تو ہو رہا ہے مگر انتہائی سست روی کا شکار ہے، اس کو دیکھنا ضروری ہے اور آپ کو دکھائیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ گزشتہ بس کراچی میں بارش کے بعد ہونے والی تباہی پر شہریوں کی داد رسی کے لیے وزیراعظم عمران خان آرمی چیف کراچی آئے تھے۔ 1100 ارب روپے کے تاریخی پیکج کا اعلان کیا تھا۔ اس پیکج سے کراچی میں صاف پانی، نالے، سیوریج نظام، ٹرانسپورٹ اور کچرے کی صفائی جیسے بنیادی مسائل 3 سال میں حل کرنے کا عزم تھا۔ بہت کچھ تو ہوا نہیں ہے بلکہ کچھ زیادہ ہوا ہی نہیں ہے، مگر نالوں کی صفائی کا معاملہ شروع ہوا ہے اور جو کہ اب بھی مگر بہت سلو آگے بڑھ رہا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ نالوں کی صفائی سب سے اہم مسئلہ ہے ان کے لیے۔ ایشو نالوں کا ہے، نالوں کے اندر انکروچمنٹس ہوئی ہیں، لوگ بسے ہوئے ہیں، این ڈی اے میں ہے وہ نالے صاف کرے گی، اور جو لوگ ڈسپلیس ہوں گے سندھ گورنمنٹ نے ذمہ داری لیا ان کی سیٹلمنٹ کی۔ کراچی پیکج پر عمل درآمد کے لیے پروونشل کوآرڈینیشن امپلیمنٹیشن کمیٹی بھی بنی تھی اور دسمبر میں کمیٹی نے شہر کے برساتی نالوں سے جڑے مسائل کو حل کرنے کا منصوبہ ترتیب دیا تھا۔ ماہرین سے رائے لی گئی تھی، این ای ڈی کالج سے اس کا، یونیورسٹی سے اس کا سروے ہوا تھا، پھر فیصلہ ہوا تھا کہ ہنگامی بنیاد پر شہر کے بیچ سے گزرنے والے 3 بڑے نالوں میں سے تجاوزات ختم کر کے ری اسٹرکچر کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر صاحب نے بتایا تھا کہ 14 سے 15 ماہ میں نالوں کا تمام کام مکمل کیا جائے گا۔ ایمرجنسی کی بنیاد کے اوپر ان کو فنڈنگ بھی دے دی ہے کہ فوری طور پر یہ جو کام ہے یعنی نالوں کی صفائی کا، ریور بیڈز کی صفائی کا، اور وہ لوگ جن کو یہاں سے ہٹایا جائے گا ان کے لیے ایک مناسب رہنے کی، رہائش کی جو تعمیر کرنی ہے، وہ تمام پیکج جو ہے سب سے پہلے اسی کے اوپر کام ہوگا اور یہ پورا کام مکمل ہوگا تقریباً 14 سے 15 ماہ کے اندر۔ کتنا کام ہو گیا، کتنا باقی ہے، کتنی تیزی سے ہو رہا ہے، یہ سب کچھ آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی زہیب احمد کی اس رپورٹ میں۔ کراچی کے 6 اضلاع میں 540 چھوٹے بڑے برساتی نالے ہیں۔ یہی چھوٹے نالے شہر کے 38 بڑے نالوں سے جا ملتے ہیں جو کے ایم سی کے زیر انتظام ہیں، لیکن بارشوں میں کراچی کی تباہی کا اصل ذمہ دار 3 بڑے نالوں کو قرار دیا جاتا ہے جو پکے مکانوں اور تجاوزات کے باعث اپنی اصل شکل کھو بیٹھے ہیں۔ شہر میں نکاسی آب کے لیے ابتدائی طور پر 3 بڑے نالوں کی ری اسٹرکچرنگ و ڈیزائننگ کا منصوبہ ترتیب دیا گیا ہے جسے 3 مراحل میں مکمل کیا جانا ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے تحت 3.5 کلومیٹر طویل محمود آباد نالے کو اولین ترجیح دی گئی، جس پر قائم 180 دکانیں اور گھر جزوی جبکہ 56 گھر مکمل طور پر مسمار کیے جانے کا اعلان کر کے نالے کی ڈیزائننگ کا کام شروع کر دیا گیا۔ ابتدا میں نالوں کے دونوں اطراف سے 100 فٹ کا علاقہ واگزار کرائے جانے کا منصوبہ تھا، لیکن بڑی تعداد میں بے گھر ہونے والے متاثرین کی بحالی آڑے آ گئی اور پھر پالیسی بدل دی گئی۔ اب نالوں کے دونوں طرف سے صرف 30 فٹ کا علاقہ کلیئر کرایا جائے گا۔ 11.5 کلومیٹر طویل اورنگی نالے سے سافٹ انکروچمنٹ ہٹا دی گئی ہیں جبکہ پختہ تجاوزات ہٹا کر 4 کلومیٹر کا علاقہ واگزار کرا لیا گیا، یعنی 2.5 ماہ میں 34% کام کیا جا چکا ہے۔ 13 کلومیٹر طویل اور شہر کے سب سے بڑے برساتی نالے گجر نالے کا اب تک 4.5 کلومیٹر کا رقبہ کلیئر کرایا جا چکا ہے جو دوسرے مرحلے کی تکمیل کا 35% بنتا ہے۔ منصوبے کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ برساتی نالوں کو اب صرف بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ نالوں کے ساتھ کنڈیوٹ بنائے جائیں گے جن سے سیوریج کا پانی گزرے گا۔ باؤنڈری وال اور فٹ پاتھ بنائے جائیں گے تاکہ مستقبل میں دوبارہ قبضے نہ ہو سکیں۔ محمود آباد پہ جو ہے اب روڈ بننا شروع ہو گئے، فٹ پاتھ بننی شروع ہو گئی ہے، نالا اب یہ نالا سیوریج والا نالا نہیں ہے، یہ ماڈل نالے بننے جا رہے ہیں۔ اس پہ صرف برساتی پانی یعنی برساتی نالا کہلائے گا۔ جو روڈ ہوگا اس میں سے وہ سیوریج کی لائنیں جایا کریں گی اور اس روڈ کے اوپر سے یعنی کہ اس میں یہ ان پہ نہیں جائے گی، نالوں کے اندر نہیں جائے گی، بلکہ اس کا ایک الگ نظام بنایا جائے گا جو وہ سخت مشینیں ہوں گی جو ان کو کھینچے گی، جس کا ایک سسٹم ہوگا۔ ارادے نیک ضرور ہیں لیکن یہ تبھی ہو سکے گا جب نالوں کو ری ڈیزائن کیا جائے۔ فی الحال کچرے سے اٹے نالوں کو صرف چوڑا کرنے کا کام کیا جا رہا ہے جس کی رفتار اور نوعیت سے مقامی لوگ کچھ زیادہ مطمئن نہیں لگتے۔ کبھی کہنے لگے کہ 60 فٹ کٹنگ ہوگی، پھر دوبارہ آئے نشان لگائے 30 فٹ ہوگی، اب بھی ہو رہا ہے صرف اور صرف 4 فٹ پہ کٹنگ ان کی، وہ بھی دیوار کے حوالے سے۔ کمرشل ایریا ہے ان کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، رہائشی لوگوں کو زیادہ سے زیادہ پریشان اور ڈسٹرب کیا جا رہا ہے۔ پہلے آئے تھے 5 فٹ چاہیے، 10 فٹ چاہیے، پھر 12 فٹ پہ لگا دیا، پھر نیکسٹ ٹائم آئے انہوں نے 20 فٹ پہ لگا دیا، پھر ایک سرکاری ٹیم آئے انہوں نے 22 فٹ پہ لگا دیا، اب آئے اب بولیں یہ پورا ہی جائے گا۔ اس طرف سے وہ پورے مکان توڑے گئے ہیں
उधर से इतनी पट्टी नहीं गई। वफाकी हुकूमत ने नालों की सफाई के लिए NDMA को 7 अरब रुपए का मजाज बनाया है, जो तीसरे मरहले में फंड्स का इस्तेमाल करेगी। फिलहाल सिंध हुकूमत के जिम्मे तजावजात हटाना और मुतासरीन को दोबारा बसाना है। जिन मकानों का 30% से जायद हिस्सा ऑपरेशन की जद में आया, उन्हें 2 साल के किराए की मद में 3,60,000 रुपए 6 माह के चेक्स की सूरत दिए जाएंगे। वफाक की जानिब से इब्तदाई तौर पर मंसूबे की तकमील की डेडलाइन 14 से 15 माह दी गई, लेकिन मानसून सिर्फ 2-3 महीनों की दूरी पर है। शहर के नाले तो क्या, सड़कें तक कचरे से भरी हैं। तेज़ बारिशें हुई तो क्या होगा, ये अंदाज़ा लगाना कुछ मुश्किल नहीं।